أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمین یا رب العالمین. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. آج الحمدللہ پروگرام نمبر 101 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. آج ہم مطالعہ کریں گے انشاءاللہ سورہ آل عمران آیات 102 103 اور 104 کا. الحمدللہ ان آیات کی تلاوت کے ذریعے قاری سلمان صاحب نے اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے. ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے اسٹوڈیوز میں ہمارے نوجوان ساتھی موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی سے تعلق رکھتے ہیں. آئیے انہیں خوش آمدید کہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے ماشاءاللہ؟ جی الحمدللہ. ناظرین کرام، آگے بڑھتے ہیں. سب سے پہلے پروگرام کے آغاز میں ہم سب کی ترغیب، تشویق اور یاد دہانی کے لیے، موٹیویشن کے لیے ایک مبارک فرمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن حکیم تمہارے حق میں حجت ہوگا یا تمہارے خلاف. صحیح مسلم کی روایت ہے. یعنی کل قرآن حکیم ہمارے لیے سفارش کر رہا ہوگا یا ہمارے خلاف سفارش کر رہا ہوگا. اللہ ہمیں قرآن حکیم سے ہمارے تعلق کو مزید مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ یہ قرآن ہمارے حق میں سفارش کرنے والا، شفاعت کرنے والا ہو جائے. ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کر لیتے ہیں. سورہ آل عمران آیات 102 تا 104 کا آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں. چلتے ہیں ترجمے کی طرف. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، اس کا ترجمہ: اے ایمان والو، اللہ کی نافرمانی سے بچو جیسے اس کی نافرمانی سے بچنے کا حق ہے، اور تم ہرگز نہ مرنا مگر حالت فرما برداری میں، اور سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو اور تفرقے میں نہ پڑو، اور یاد کرو اللہ کی نعمت کو جو تم پر ہوئی جبکہ تم آپس میں دشمن تھے، تو اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی، پھر تم اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی ہو گئے، اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر تھے، بس اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا. اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات واضح فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت حاصل کرو، اور چاہیے کہ تم میں سے ایک جماعت ہو
جو خیر کی طرف بلائے اور نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے، اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیات 102-104 کا۔ آگے بات کو بڑھاتے ہیں اور چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا آپس میں باہمی ربط کیا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ربط آیات میں گزشتہ آیات کے حوالے سے لکھا ہے، ربط آیات کے حوالے سے پہلی بات لکھی ہے، گزشتہ آیات میں اہل ایمان کو تنبیہ تھی کہ اہل کتاب کی بات مان لی تو وہ راہ ہدایت سے کفر کی طرف پھیر دیں گے۔ یعنی اہل کتاب حسد کی وجہ سے کیا چاہتے تھے، مسلمانوں کو حق سے روکنا، اس کے حوالے سے اہل ایمان کو متنبہ کیا گیا ہے۔ آگے چلتے ہیں، اب ان آیات میں اہل ایمان سے باقاعدہ خطاب ہے اور انہیں نافرمانی سے بچنے کی تلقین کی گئی ہے۔ پچھلے پروگرام میں بات ذکر کی گئی تھی ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا کہ سورہ آل عمران کے 10 رکوع الحمدللہ مکمل ہو چکے، جن میں غالب خطاب اہل ایمان میں سے نصارہ کے حوالے سے تھا۔ اب 11واں رکوع شروع ہو رہا ہے، آیت نمبر 102 سے باقاعدہ خطاب شروع ہو رہا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے۔ ربط آیات کے بعد چلتے ہیں ناظرین کرام تعارف کی طرف، جن باتوں پر گفتگو رہے گی ان کا مختصر جائزہ۔ اولاً تعارف میں پہلی بات لکھی ہے، امت مسلمہ سے خطاب کا آغاز 3 نکاتی لائے عمل، 3 نکات پر مبنی ایک ایکشن ایجنڈا ہے جو مسلمانوں کو یہاں پر عطا کیا گیا، اس پر بات ہوگی آج کی نشست میں انشاءاللہ۔ ان 3 باتوں میں سے پہلی بات کا تذکرہ، اللہ تعالیٰ کی ہر وقت اطاعت کی جائے اور اس کی نافرمانی نہ کی جائے۔ دوسری بات، 3 باتوں میں سے دوسری بات، تفرقے سے بچا جائے اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا جائے۔ تیسری اور آخری بات، 3 نکاتی لائے عمل میں سے تیسری اور آخری بات تعارف کے ذیل میں، اہل ایمان کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو خیر کی طرف دعوت دے، نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے۔ ناظرین کرام، یہ 3 باتیں تعارف کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھیں گے، جن پر آگے تفصیل سے گفتگو ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا تجزیہ کرتے ہیں، سورہ آل عمران آیات 102-104 کا تجزیہ آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے آیت نمبر 102، ہر فرد اللہ تعالی کا تقوی اختیار کرے اور مرتے دم تک مسلم رہے، یہ گویا ساری زندگی بھر کا تقاضا ہے جو ایک ہی آیت میں اللہ نے عطا فرمایا۔ اس کے بعد آیت نمبر 103، اہل ایمان قرآن کو تھامے اور تفرقے سے بچیں، قرآن حکیم کو تھامے اور جدا جدا ہونے سے بچیں۔ تیسری اور آخری آیت آج جو ہم پڑھیں گے، سورہ آل عمران آیت نمبر 104، اہل ایمان اجتماعیت اختیار کر کے لوگوں کو خیر اور نیکی کی طرف بلانے اور برائی کو روکنے کی جد و جہد کریں۔ یہ ہے جو امت کے لیے 3 نکاتی لائحہ عمل عطا کیا گیا، ان 3 آیات میں اس کی مزید تفصیل ہمارے سامنے آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات، پھر آیات کا ربط اور ان کا تعارف اور ان کا تجزیہ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ بات کو آگے بڑھاتے اور ایک ایک آیت کی تشریح کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے سورہ آل عمران آیت نمبر 102، رب العالمین نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 102 ہے، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، اے ایمان والو، اللہ کی نافرمانی سے بچو جیسے اس کی نافرمانی سے بچنے کا حق ہے، اور تم ہرگز نہ مرنا مگر حالت فرما برداری میں۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 102 کا، آئیے اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں، کیونکہ 3 ہی آیات کو آج ہم سمجھیں گے تو تفصیل زیادہ بیان ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ آئیے آل عمران آیت نمبر 102 کی تشریح کو دیکھتے ہیں۔ پہلی بات تشریح میں لکھی گئی ہے، امت مسلمہ سے براہ راست خطاب، 3 نکاتی لائے عمل۔ یہ میں نے اشارہ کیا تھا کہ اب رکوع نمبر 11 سے لے کے رکوع نمبر 20 تک، 10 رکوع یہ بھی بنتے سورہ آل عمران کے، اکثر خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے باقاعدہ خطاب اسی مقام پر آیت نمبر 102 سے شروع ہوتا ہے، اور 3 نکات یا 3 پوائنٹس ہیں، اور ان کے نتیجے میں ایک ایکشن ایجنڈا ہے، لائے عمل ہے جو امت کو عطا کیا گیا۔ اس میں سے یہ پہلی آیت ہے آل عمران آیت نمبر 102، لکھا ہے، پہلا تقاضا، ہر فرد اللہ تعالی کا تقوی اختیار کرے۔ اس تقوی کا بیان بار بار قرآن حکیم میں آتا ہے، مگر جتنے زوردار انداز میں یہاں پر اس کا ذکر ہے، جتنا بھاری مطالبہ اللہ تعالی نے یہاں پر رکھا، آئیے اس کو کچھ سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو تقوی کا مفہوم کیا ہے، آئیے اس کو جانتے ہیں۔ تقوی کا مفہوم، اللہ تعالی کی نافرمانی سے بچنا۔ ویسے تقوی کے معنی ہوتے ہیں بچنے کے، ٹھیک، ہم نے گزشتہ نشستوں میں بھی بات سمجھی ہے کہ لغوی طور پر تقوی کا مفہوم ہے بچنا، اور اصطلاحی طور پر جب یہ
شریعت کی اصطلاح کے طور پر استعمال ہو رہا ہے تو دین کی اصطلاح کے طور پر اس کے معنی ہے اللہ کی نافرمانی سے بچنا اور بچ بچ کر چلتے ہوئے اللہ کی طرف لوٹ جانا۔ ناظرین کرام، یہ ہے تقویٰ کا اصل مفہوم۔ اس کے ایک اور معنی بھی بیان ہوتے ہیں اور وہ ہے اللہ سے ڈرنا۔ بات ٹھیک ہے، اللہ کا ڈر کیا ہے؟ اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے، اور اللہ ناراض کب ہوتا ہے؟ جب اللہ کی نافرمانی کی جائے۔ تو اللہ کی ناراضگی سے ڈرنا اور اللہ کی نافرمانی سے بچنا، یہ تقویٰ کا مفہوم ہوگا۔ مگر یہاں فقط یہ نہیں کہا کہ تقویٰ اختیار کرو، بلکہ فرمایا حق تقاتہ، ایسے اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جیسا کہ اللہ کا تقویٰ اختیار کرنے کا حق ہے۔ چنانچہ آگے لکھا ہے، تقویٰ کا حق ادا کرنے کی تلقین۔ یہ وہ بات ہے کہ جب اس آیت کا نزول ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام لرز گئے۔ صحابہ کرام نے اس کی حساسیت کو محسوس کیا اور یہ بات عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کے بس میں ہے کہ وہ اللہ کے تقویٰ کا حق ادا کر سکے؟ ممکن ہی نہیں۔ تب اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا، کرم فرمایا اور ایک اور آیت عطا فرمائی۔ آئیے اس کی طرف توجہ کر لیں۔ لکھا ہے حتی الامکان تقویٰ اختیار کیا جائے، حتی الامکان تقویٰ اختیار کیا جائے۔ لکھا ہے سورۃ تغابن آیت نمبر 16 کا حوالہ۔ سورۃ تغابن آیت نمبر 16 میں الفاظ آتے ہیں فتقوا اللہ ما استطعتم، بس اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اللہ کا خوف رکھو، اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہو، ما استطعتم جتنا تم میں استطاعت ہو۔ مگر ناظرین کرام، نوٹ کیجئے گا کہ استطاعت کے بارے میں ہمیں خود معلوم نہیں ہوتا کہ ہم میں کتنی ہے۔ جو بچہ آج پانچویں کلاس میں، اس کو معلوم تو نہیں کل کہاں تک جائے گا، مگر وہ بھی محنت کرتا ہے، اس کے ماں باپ بھی اس پر محنت کرتے اور وہ میٹرک کرتا ہے، گریجویشن کرتا ہے، ماسٹرز کرتا ہے اور آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اسی طریقے پر اگر ہم اللہ کی اطاعت پر آئیں گے انشاءاللہ، اور اللہ کی نافرمانی سے بچنے کی حتی الامکان کوشش کریں گے، تو اللہ اس ہماری کیفیت کو بھی مزید بڑھا دے گا انشاءاللہ، اور ہمیں تقویٰ عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو ہمیں خود معلوم نہیں ہوتا، جیسے کہ تعلیم کے معاملے میں، کسی ہنر کے معاملے میں، کسی سکل کے معاملے میں، مگر آدمی تعلیم حاصل کرتا چلا جاتا ہے، ہنر میں محنت کرتا چلا جاتا ہے، سکلز اپنی بڑھاتا چلا جاتا ہے اور آگے چلتا چلا جاتا ہے۔ ایسے ہی تقویٰ کی کوشش کرتے جائیں گے تو اللہ مزید آگے بڑھا دے گا ہمیں انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ ہے سورہ تغابن کی آیت نمبر 16، جہاں ایک عملی بات آ گئی۔ آیت ہم کون سی پڑھ رہے ہیں؟ سورہ آل عمران آیت نمبر 102، ایسے اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جیسا کہ حق ہے۔ اور تغابن کی آیت نمبر 16 میں کیا ہے؟ جس قدر تمہارے بس میں ہے اتنا تو اللہ کا تقویٰ اختیار کرو۔ بات کو آگے بڑھاتے ہیں ناظرین کرام، اگلے دو نکات اور ہیں اس آیت کی تشریح میں۔ اگلی بات لکھی ہے، موت بھی اسلام یعنی فرما برداری کی حالت میں آئے۔ فرمایا نا ولا تموتن الا وانتم مسلمون، موت بھی آئے تو اسلام کی حالت پر آئے۔ اب ناظرین کرام، یہاں ایک بات نوٹ کرنے کی ہے، ہمیں تو معلوم نہیں کہ موت کب آئے گی۔ آئے گی یہ تو یقینی بات ہے، ابھی بھی آ سکتی ہے، کل بھی آ سکتی ہے۔ ہر لمحے مسلم رہو، فرما بردار رہو، تاکہ موت بھی آئے تو اللہ کی فرما برداری کی حالت میں آئے۔ آخری نقطہ اس آیت کی تشریح کے ذیل میں لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت خطبہ نکاح میں تلاوت فرماتے تھے۔ اتنی قیمتی آیت ہے اور اتنا پیارا سلیکشن ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ نکاح میں اس آیت کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ چار آیتیں تلاوت فرماتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ چاہے تو ناظرین کرام، آپ نوٹ بھی کر لیجئے گا، یہ ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 102، پھر سورہ نساء آیت نمبر 1، پھر سورہ احزاب آیت نمبر 70 اور 71۔ آل عمران کی 102 اور نساء کی آیت نمبر 1 اور سورہ احزاب کی آیت نمبر 70 اور 71، یہ چار آیتیں خطبہ نکاح میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ گویا زندگی کا ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے، تو زندگی بھر کا لائے عمل کیا ہے؟ ایک ہی آیت میں ہمارے سامنے آیا ہے، جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کے موقع پر بھی پیش فرمایا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں، سورہ آل عمران آیت نمبر 103 کا مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ یہ آیت، اس کا پہلا حصہ مشہور حصہ ہے جو ہم میں سے اکثر کو یاد بھی ہوتا ہے الحمدللہ۔ آئیے سورہ آل عمران آیت نمبر 103 کا مطالعہ شروع کریں۔ ارشاد ہوا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ سورہ عمران آیت نمبر 103 ہے، آئیے اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا،
اور سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو اور تفرقے میں نہ پڑو، اور یاد کرو اللہ کی نعمت کو جو تم پر ہوئی جبکہ تم آپس میں دشمن تھے، تو اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی، پھر تم اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی ہو گئے، اور تم آگ کے گڑے کے کنارے پر تھے، بس اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات واضح فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت حاصل کرو۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 103 کا۔ آئیے چلتے اس کی تشریح کی طرف جس میں وضاحت درکار ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ تشریح میں پہلی بات لکھی ہے، دوسرا تقاضا اہل ایمان کو باہم متحد ہونے کا حکم۔ دوسرا تقاضا اہل ایمان کو باہم متحد ہونے کا حکم۔ تین نکاتی لائے ہم سمجھ رہے نا، پچھلی آیت میں کیا آیا، ہر بندہ مومن اپنی اپنی جگہ تقوی اختیار کرے اور ایمان اور عمل میں مضبوط تر ہوتا چلا جائے۔ دیوار بنانے سے پہلے اینٹیں تیار کی جاتی ہیں نا، پکایا جاتا ہے، اینٹیں جتنی مضبوط ہوں گی دیوار اتنی مضبوط ہوگی۔ اچھا کوئی اینٹیں بنا لے دیوار کھڑی نہ کرے تو اینٹوں کا مقصد تو فوت ہو جائے گا۔ تو یہ اہل ایمان کو تیار کیوں کرایا جا رہا ہے کہ وہ ایک اجتماعیت اختیار کریں اور مضبوط ہو جائیں آپس میں۔ چنانچہ لکھا ہے کہ دوسرا تقاضا اہل ایمان کو باہم متحد ہونے کا حکم، تقوی اختیار کرو، ایمان اور عمل کے تقاضوں پر عمل درآمد کرتے چلے جاؤ اور پھر آپس میں جڑ جاؤ۔ اچھا جی، اینٹوں کو جوڑنے کے لیے مٹی گارا استعمال ہوتا ہے، ایمان والوں کو جوڑنے کے لیے اب ظاہری بات ہے کوئی ایسی شے ہونی چاہیے کہ جو ان کو جوڑ دے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا نقطہ، آگے چلتے ہیں۔ تفرقے سے دور رہنے کی تاکید، فرمایا نا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ اللہ کی رسی پر بات کریں گے لیکن تفرقے کی طرف اشارہ، جدا جدا نہ ہو جاؤ، پھٹ نہ پڑو، ایک دوسرے سے الگ نہ ہو جاؤ۔ آج جو ہمارے معاشرے کے اندر ہمیں یہ تفرقے بازی دکھائی دیتی ہے اس کی نفی کی جا رہی ہے اس مقام پر۔ ناظرین کرام، یہ تفصیل طلب بات ہے، اس پہ مزید گفتگو رہے گی انشاءاللہ جاری۔ آپ سے ملاقات ہوتی ایک وقفے کے بعد، امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورہ آل عمران آیات نمبر 102-104 کا، اور بریک سے پہلے ہم نے سورہ آل عمران آیت نمبر 103 کا مطالعہ شروع کیا تھا۔ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ، اس حوالے سے ہماری بات شروع ہوئی تھی۔ ذکر آیا تھا بریک سے پہلے کہ تفرقے سے دور رہنے کی تاکید کی گئی ہے، یہ پھٹ جانا، متفرق ہو جانا، جدا جدا ہو جانا اور ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا، جو آج ہم امت کی صورتحال دیکھتے ہیں، ہمارا دین اس سے منع کرتا ہے۔ ایک اللہ کو ماننے، ایک رسول علیہ السلام کو ماننے، ایک قرآن کو ماننے، ایک دین کو ماننے کے ناطے ایک ہونا چاہیے۔ اس کی طرف اشارہ ہے کہ اس ایک ہونے کی طرف پیش قدمی کیسے ہو سکتی ہے، وہ ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا۔ آئیے اس بات کو آگے بڑھائیں۔ لکھا ہے آگے، اہل ایمان کو جوڑنے والی شے اللہ تعالیٰ کی رسی۔ اللہ تعالیٰ کی رسی سے مراد قرآن حکیم، یہ جامع ترمذی کی حدیث ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا حبل اللہ المتین، یہ قرآن اللہ کی مضبوط رسی ہے۔ تو اب بات یہ آ رہی ہے کہ اہل ایمان کو جوڑنے کے لیے رسی چاہیے، اور وہ رسی کیا ہے؟ یہ اللہ کا کلام، یہ قرآن حکیم، یہ خود فرمایا نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ مگر ایک سوال آتا ہے کہ قرآن کو تو سبھی جانتے اور مانتے ہیں، تو پھر یہ تفرقے کیوں ہوتے ہیں، پھر یہ اختلافات کیوں دکھائی دیتے ہیں؟ تو دو باتیں الگ الگ ہیں، ایک ہے تفرقے کا ہونا، ایک ہوتا ہے اختلاف کا ہونا۔ اختلاف تو ہو سکتا ہے، تفرقہ کب ہوتا ہے؟ جب میں علمی بنیاد پر ایک رائے رکھوں، دوسرے کو اس کی رائے رکھنے کا اختیار نہ دوں اور میں کہوں میں ہی میں صحیح ہوں، یہاں سے تفرقے کا آغاز ہوتا ہے۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ میرے پاس ایک رائے علمی بنیاد پر ہے اور دوسرے کے پاس بھی حق ہے کہ وہ علمی بنیاد پر ایک رائے رکھے، تو ہم اختلاف کو برداشت کر سکتے ہیں علمی بنیاد پر، لیکن میں کہوں بس میں ہی میں ہوں باقی کوئی نہیں، یہاں سے تفرقے کا آغاز ہوا کرتا ہے۔ ایک اور بات یہ آتی ہے ناظرین کرام کہ سب قرآن کو جب مانتے تو پھر یہ معاملہ کیوں ہے؟ آئیے اسی بات کو ہم جانیں، کیا واقعی ہم قرآن کو مان رہے ہیں؟ کیا واقعی ہم قرآن کو تھام رہے ہیں؟ ایسا واقعتاً ہے؟ آئیے دیکھ لیتے اس بات کو۔ لکھا آگے، قرآن کریم کو تھامنے سے مراد حقوق قرآن کی ادائیگی۔ قرآن کریم کو تھامنے سے مراد حقوق قرآن کی ادائیگی۔ ہمارے پروگرامز میں، پچھلی نشستوں میں اس پر اشارتاً گفتگو ہوتی رہی، دوبارہ آج دہرا دیتے ہیں کہ مسلمانوں پر قرآن مجید کے پانچ حقوق عائد ہوتے ہیں۔ نمبر ایک ایمان، نمبر دو تلاوت، نمبر تین تفہیم، نمبر چار عمل، اور نمبر پانچ تبلیغ۔ کتنے حقوق ہیں؟ پانچ، ایمان، تلاوت، تفہیم، عمل، تبلیغ۔ ایمان مطلب قرآن کو ماننا، اللہ کا آخری کلام ہے،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، زبان سے بھی اقرار کرنا، دل سے بھی ماننا. نمبر دو، تلاوت باقاعدہ بنیادوں پر کرنا چاہیے، اس کا اہتمام. نمبر تین، تفہیم. تفہیم کا مطلب سمجھنے کی کوشش کرنا. الحمدللہ ہماری یہ محفل اسی مقصد کے لیے سجائی جاتی ہے، اللہ قبول فرمائے اور ہمیں مزید قرآن کا فہم عطا فرمائے. چوتھا تقاضا، عمل کرنا، انفرادی حیثیت میں بھی اور اجتماعی معاملات زندگی میں قرآن کے احکامات پر عمل کی کوشش اور جد و جہد کرنا. اور پانچواں، قرآن کا کیا ہے، اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرنا. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ناظرین کرام، آخر میں بھی جائزہ لے لیں گے، مگر اس وقت بھی اشارہ کر دوں، کیا آج امت یہ کام کر رہی ہے؟ ہم تو مردوں کے انتقال کے اوپر جو ہے قرآن حکیم کھولتے ایصال ثواب کے لیے بس. ارے بھائی، قرآن پڑھیں، مرحومین کے لیے دعا بھی کریں، اللہ انشاءاللہ ان پر رحمت نازل فرمائے گا. مگر کیا یہ ہمارے لیے نہیں کہ ہم بھی اسے کھولیں، ہم بھی اسے سمجھیں؟ اللہ نے ہدایت نامہ اس لیے فقط تھوڑی دیا کہ مرحومین کے لیے اس کو الاٹ کر دیا جائے، اللہ نے اس لیے عطا فرمایا کہ ہم بھی اس کو سمجھیں، اس پر عمل کریں، اور ختم نبوت کے بعد ہم ذمہ دار اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کے. یہ نہیں کر رہے نا، تبھی تو تفرقے بڑھ رہے ہیں. ورنہ قرآن یکسوئی دینے والا ہے اور جوڑنے والا ہے اس امت کو. اللہ ہمیں قرآن حکیم کے ان حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اچھا، اب اگلا ایک اہم پہلو، قرآن کریم کو تھامنے کے نتائج. اگلا حصہ جو ہے اس آیت کا، اس میں بڑے پیارے نتائج بیان ہوئے. اولا، صحابہ کرام کے حوالے سے رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، جب ایمان لے آئے تو کیا کچھ ہوا؟ پانچ باتیں یہاں پر لکھی ہیں. نمبر ایک، دشمنیوں کا خاتمہ. نمبر دو، دلوں میں الفت پیدا ہونا. نمبر تین، بھائی بھائی بن جانا. آیا تھا نا ذکر، تم تو آپس میں دشمن تھے، پھر اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا فرما دی اور تمہیں بھائی بھائی بنا دیا. چوتھا نتیجہ، جہنم سے بچاؤ، تم جہنم کی آگ کے گڑھے کے قریب پہنچ چکے تھے، اللہ نے تمہیں بچا لیا. پانچواں نتیجہ، ہدایت کا حصول. اللہ قرآن کی ان آیات کے ذریعے سے تمہیں وضاحت عطا فرماتا ہے، ہدایت کی وضاحت عطا فرماتا ہے تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. یہ قرآن کو تھامنے کے نتائج ہوں گے. ناظرین کرام، یہ قرآن 1400 برس پہلے نازل تو ہوا، پڑھا آج بھی جا رہا ہے، قیامت تک پڑھا جائے گا انشاءاللہ تعالی. آج واقعتاً اگر ہم قرآن کو تھامنے، اس کے حقوق کے ادائیگی کا اہتمام کریں، تو انشاءاللہ یہ نتائج ہمیں بھی میسر آ سکیں گے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. ورنہ آپ دیکھ لیں ہمارے معاشروں کی صورتحال کیا ہے، دشمنیاں، نفرتیں، قتل و غارت گری، لوٹ مار اور نہ جانے کیا کچھ. اللہ کے کلام کو واقعتاً تھامیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ عمدہ نتائج ہمارے سامنے ہوں گے. چلتے ہیں آج کی آخری آیت کے مطالعے کی طرف، جس میں کچھ تفصیل درکار ہوگی انشاءاللہ تعالی. سورہ آل عمران آیت نمبر 104، آئیے اس کا مطالعہ شروع کریں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. سورہ آل عمران آیت نمبر 104 ہے، آئیے ناظرین کرام اس کا ترجمہ سمجھتے ہیں. ارشاد ہوا، اور چاہیے کہ تم میں سے ایک جماعت ہو جو خیر کی طرف بلائے اور نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے، اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 104 کا تیسرا تقاضا سامنے آ رہا ہے. آئیے چلتے ہیں تشریح کی طرف. پہلا تقاضا یاد ہے، ہر بندہ اللہ کا تقوی اختیار کرے. دوسرا تقاضا کیا، اللہ کی رسی کو، قرآن حکیم کو مضبوطی سے تھاما جائے. اب تیسرا تقاضا امت مسلمہ کی ذمہ داریوں کا بیان. یہ کون لوگ ہیں بھائی؟ یہ آپ اور میں ہیں، ٹھیک ہے. ناظرین کرام، ہمیں ہماری سعادت کا اندازہ ہونا چاہیے، ہم آخر رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی. ہم سے بات ہو رہی ہے، ہمارے بارے میں کلام ہو رہا ہے، توجہ فرمائیے گا. تیسرا تقاضا، امت مسلمہ کی ذمہ داریوں کا بیان. لکھا ہے آگے تشریح میں، ذاتی اصلاح کے بعد دوسروں کی اصلاح کی تلقین. ہر بندہ کیا اختیار کرے؟ تقوی. اکیلے اکیلے پھر جڑو، اور اب جڑنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ وہ مینیفیسٹو دیا جا رہا ہے، وہ کرنے کے کام بتایا جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. وہ آبجیکٹو سیٹ کیے جا رہے ہیں کہ تمہارا جو جڑنا ہے، تمہارے ایک اجتماعیت اختیار کرنا ہے، وہ کاہے کے لیے ہوگا. وہ تقاضے ہمارے سامنے بیان ہو رہے ہیں. لکھا ہے، ذاتی اصلاح کے بعد دوسروں کی اصلاح کی تلقین. اگلا نقطہ لکھا ہے، یہ کام اجتماعی طور پر کرنے کی تاکید. یہ ہے بڑا اہم کام، یہ ہے بڑا اہم معاملہ. ناظرین کرام، اکیلے اکیلے نیک بن جانا ہمارے دین کا فقط یہی تقاضا نہیں. اکیلے اکیلے نیک بن جانا یہ امتی کا کام نہیں ہے، بلکہ امتی دوسروں کی بھی فکر کرے گا اور اجتماعیت اختیار کرے گا اور جڑے گا. جیسے کہ رسی کو تھام کر جڑنے کی بات آئی، قرآن کو تھام کر جڑنے کی بات آئی، پھر کیا کرے گا؟ آئیے آگے چلتے ہیں. اہل ایمان کو جڑنے کے بعد تین کام کرنے. اہل ایمان کو اب جڑنے کے بعد تین کام کرنے. پ
پہلا کام لکھا ہے خیر کی طرف بلانا، خیر سے مراد قرآن کریم بھی ہے، ویسے خیر کے معنی بھلائی کے بھی ہوتے ہیں، ہر بھلائی کی بات بیان کی جائے اس کی طرف بلایا جائے، مگر قرآن کریم میں خود قرآن کریم کو خیر کہا گیا، سورہ نحل آیت نمبر 30، سورہ نحل آیت نمبر 30 میں ہے کہ جب ایمان والوں سے پوچھا جاتا ہے ماذا انزل ربکم، تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا، قالوا خیرا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے خیر نازل فرمایا، تو گویا یہ قرآن امت کو جوڑ رہا ہے اور جوڑے گا، تب تمہیں چاہیے کہ دوسروں کو قرآن سے جوڑتے جاؤ اور امت کا حصہ بناتے جاؤ۔ سورہ رحمان میں آتا ہے نا حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اللہ نے ہم پر احسان کیا فرمایا، قرآن سے جڑنے کی توفیق دی، اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں دوسروں کو قرآن سے جوڑنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو پہلا کام خیر کی طرف بھلائی کی طرف بلانا، اور سب سے بڑا خیر، سب سے بڑی بھلائی خود یہ قرآن کریم ہے۔ دوسرا کرنے کا کام نیکی کا حکم دینا، اس میں دعوت، مشورہ، وصیت اور حکم سب داخل ہے۔ امر بالمعروف کہتے ہیں نا، امر کا ترجمہ کیا جاتا ہے عام طور پر حکم دینا، بات ٹھیک ہے، لیکن ہمیشہ حکم کے معنی میں امر کا لفظ یا صیغہ عربی میں استعمال نہیں ہوتا، بلکہ یہ دعوت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، یہ مشورے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، یہ التجا کے لیے استعمال بھی ہوتا ہے، یہ وصیت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، نصیحت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور حکم اور آرڈر کے لیے بھی۔ ناظرین کرام، ہم کہتے ہیں نا امر بالمعروف، نیکی کا حکم دینا، تو امر کا جو لفظ ہے عربی میں فقط حکم یعنی آرڈر ہی کے لیے نہیں آتا، حکم تو ہم وہاں دے سکتے جہاں ہمارے پاس قوت اور اختیار ہو، لیکن دعوت دینا، التجا کرنا، ریکویسٹ کرنا، پہنچانا، ایڈوائز کرنا، نصیحت کرنا، وصیت کرنا، مشورہ دینا، یہ سب کچھ بھی اس میں داخل ہے، اور جس کے پاس ہاتھ کا اختیار ہو وہ طاقت استعمال کر کے بھی نیکی کی طرف لانے کی کوشش کرے گا۔ کون سی؟ جو فرض اور واجب کے درجے کی شے ہے، مثال کے طور پر بچہ 7 سال کا ہو جائے تو کیا حدیث میں تلقین ہے، نماز کی تلقین کرو، 10 سال کا ہو جائے تو پھر سختی بھی کی جائے تاکہ وہ نماز کا پابند ہو جائے۔ تیسرا کرنے کا کام لکھا ہے برائی سے روکنا، اس میں ہاتھ، زبان اور دل سے روکنا شامل ہے، جہاں ہاتھ کی طاقت ہوگی ہاتھ سے روکا جائے، ورنہ زبان سے، ورنہ دل سے۔ یہ ایک پوری حدیث ہے جو اگلے پروگرام میں انشاءاللہ تعالی ہم سمجھیں گے اور پیش کریں گے آپ کی خدمت میں۔ تو اس میں یعنی برائی سے روکنے میں ہاتھ، زبان اور دل سے روکنا شامل ہے۔ یہ تین کرنے کے کام ہو گئے، خیر کی طرف بلانا اور سب سے بڑا خیر قرآن حکیم، اور نیکی کا حکم دینا، اور نمبر 3 برائی سے روکنا۔ آگے چلتے ہیں، معاشرے کی اصلاح کے لیے امر بالمعروف و نہی عن المنکر ضروری اور امت کا فریضہ ہے۔ اس وقت ہم پڑھیں سورہ آل عمران آیت نمبر 104، اگلے پروگرام میں پڑھیں گے سورہ آل عمران آیت نمبر 110، وہاں پہ ذکر ہے کہ تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا، تم نیکی کا حکم دو گے اور بدی سے روکو گے۔ یہ کرنے کا کام، یہ تو پوری امت کے کرنے کا کام ہے۔ یہاں کہا گیا کہ اگر باقی لوگ نہیں کرے تو آپ ضرور کریں، اور جماعت ضرور بنانے کی کوشش کریں۔ آخری بات، اس آیت کے آخر میں ذکر آیا کہ جو یہ کام کریں گے وہی کامیاب ہوں گے، چنانچہ تشریح میں بھی لکھا ہے یہ فریضہ ادا کرنے والے لوگ ہی فلاح یافتہ ہوں گے، فلاح کے معنی کامیابی کے ہوتے ہیں، گویا یہ کام کریں گے تو کامیابی ملے گی۔ کون سی کامیابی؟ اخروی کامیابی، آخرت کی کامیابی۔ یہ کام کریں گے تو کامیابی ملے گی، نہیں کریں گے تو بات سادہ سی کہ نہیں ملے گی۔ اللہ تعالی ہمیں کامیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ 3 آیات کا ناظرین کرام بیان مکمل ہوا، چلتے ہیں ہمارے نوجوان ساتھیوں کی جانب اور ان سے ہی پوچھتے ہیں کہ وہ آج ہم سے کیا سوالات کرنا چاہتے ہیں۔ جی، پہلا سوال کس کی طرف سے ہے؟ جی فرید، میرا سوال یہ ہے کہ ہمیں دوسری جو آیت یہاں پہ پڑھی اس میں کہا گیا کہ گرو گرو نہ ہو جاؤ، آپس میں تفرقے میں نہ پڑو، لیکن اس کی اگلی آیت میں کہا گیا کہ ولتکم منکم امت، کہ یہ بھی تو ایک طرح سے تفرقے کا اشارہ ہے کہ تم میں ایک گروہ ہونا چاہیے، یعنی ایک امت کے اندر ایک اور گروہ۔ اچھا، بہت بہت ٹیکنیکل سوال ہے کہ آیت نمبر 103 میں تو تفرقے سے جدا ہونے سے منع کیا گیا، اور آیت نمبر 104 میں کہا جا رہا ہے تم میں سے گروہ ہونا چاہیے، تو کیا وہ گروہ امت سے علیحدہ کوئی گروہ ہوگا، جدا ہو جائے گا، وہ تفرقہ ہو جائے گا؟ بہت اہم سوال ہے۔ پہلی اصولی بات، اگلے پروگرام میں پڑھیں گے سورہ آل عمران آیت نمبر 110، پوری امت کے کرنے کا کام کیا ہے؟ نیکی کا حکم تو بدی سے روکو۔ کیا ساری امت یہ کام کر رہی؟ نہیں کر رہی، بہت بڑی تعداد امت کی بے عملی کا شکار ہے۔ تو جو جاگ رہے ہیں وہ اکیلے اکیلے نیک نہ بنے، بلکہ وہ جمع ہوتے چلے جائیں۔ جمع ہو کر کیا کریں گے؟ امت سے باہر تھوڑی نکل جائیں گے۔ جو سو رہے ہیں، جو غفلت میں مبتلا ہے، ان کو بھی دعوت دیں گے۔ تو گویا امت کے ریوائول کے لیے کچھ لوگوں کو کھڑا ہونا ہے، لیکن وہ اکیلے اکیلے کام کریں گے تو بات نہیں بنے گی، ان کو کام کرنا ہے جماعتی شکل میں۔ ہاں، پوری امت تو جماعت ہے، جتنے کلمہ گو مسلمان ہیں وہ الجماعہ ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ الجماعہ۔
وہ سارے کلمہ گو مسلمانوں کی ایک ہی امت ہے، ہاں ان میں بے عمل بھی ہیں اور کچھ ذرا دین سے دور بھی ہیں، ان کو بھی تو دین کی طرف لانا ہے، ان کے لانے کے لیے امت میں کچھ لوگ جو جاگ رہے ہیں وہ کھڑے ہوں اور اجتماعیت اختیار کریں۔ رہی وہ بات کہ وہ تفرقہ تو نہ ہو جائے گا، تفرقے کے حوالے سے کیا کہا تھا، میں ہی میں ہوں باقی کوئی نہیں، نہ نہ یہاں وہ صورتحال نہیں ہے، یہاں جو کھڑا ہوگا وہ یہ تھوڑی کہے گا میں ہی میں ہوں باقی کوئی نہیں، نہیں وہ کہے گا تم بھی مسلمان میں بھی مسلمان، آؤ بھائی دین کی طرف، آؤ دین کو پھیلانے کی طرف، آؤ دین کے نفاذ کے جد و جہد کی طرف۔ تو وہ جو گروہ کھڑا ہو، اچھا وہ پاکستان میں تھوڑی فقط ہوگا، وہ ساری دنیا کے مسلمانوں میں ہوگا، بہت سارے لوگ یہ کام کریں گے، اور اللہ کرے کہ پوری امت یہ کام کرنا شروع کر دے تو پوری امت ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائے گی۔ تب تک کیا کرنا ہے، جو جو جہاں جہاں جاگ رہے ہیں وہ کھڑے ہوں اور جماعتی سطح پر یہ کام کریں تاکہ پوری امت میں ریوائیول ہو سکے۔ ٹھیک ہے جی، آپ کا کیا سوال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا سوال یہ ہے کہ آج کے اس معاشرے میں جو کہ انتہائی مشکل ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ کی جس طرح سے نافرمانی سے بچنے کا حق ہے وہ تو ادا نہیں ہو سکتا، تو اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اس کے لیے؟ ماشاءاللہ سوال ہی، طالب علم ہے نا ماشاءاللہ، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ بھی ہیں، سوال یہ آ رہا ہے کہ ہمارے معاشرے میں بڑے مسائل ہیں، بہت ساری مشکلات اور دشواریاں ہیں، تو اللہ کے تقوی کا حق تو ادا ہو ہی نہیں سکتا، ویسے میں ہم کیا کریں؟ یہ بات ہی تو ہم نے سمجھی تھی کہ اصولی بات کیا ہے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ تقوی اختیار کرنے کا حق ہے۔ لیکن دوسری آیت کیا سنائی تھی سورۃ تغابن کے بعد، دوسری آیت کیا سنائی تھی سورۃ تغابن آیت نمبر 16، فتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ کا تقوی اختیار کرو جس قدر تمہیں استطاعت ہو۔ یہ معاملہ تو ہمیشہ رہے گا، کہیں مشکلات کم کہیں زیادہ، کہیں رکاوٹیں کم کہیں زیادہ، کہیں حالات فیوریبل زیادہ ہوں گے کہیں انفیوریبل زیادہ ہوں گے، بہرحال کیا کرنا ہے، میں یہ طے کر لوں کہ میں نے حتی الامکان گناہوں سے بچنا ہے اور رب کی اطاعت کرنی ہے، اور پھر کیا ہوگا، اللہ ہمیں آگے بھی بڑھائے گا۔ ہم نے ان پروگرامز میں ایک بڑی پیاری حدیث بارہا سنائی ہے، ناظرین کرام امید آپ کو یاد بھی ہوگی، حدیث بخاری شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے میں بھی اسے دل میں یاد کرتا ہوں، میرا بندہ کسی محفل میں مجھے یاد کرتا ہے مجھ سے بہتر محفل فرشتوں میں یاد کرتا ہوں، میرا بندہ ایک بالشت میری طرف آئے میں ایک ہاتھ بھر اس کی طرف آتا ہوں، میرا بندہ ایک ہاتھ بھر میری طرف آئے میں دو ہاتھ بھر اس کی طرف جاتا ہوں، میرا بندہ چل کر میری طرف آئے میں دوڑ کر اس کی طرف جاتا ہوں۔ خلوص ہوگا تو اللہ انگلی پکڑ کر بھی ہمیں چلا دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے جی، حارث صاحب کا کوئی سوال؟ میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے قرآن شریف کے 5 حقوق بتائے، تو اس ان کے اوپر کس طرح ہم عمل درآمد کریں؟ اچھا 5 حقوق میں نے بیان کیے، اب سوال ہے کہ ان پر عمل درآمد کیسے کیا جائے۔ ماشاءاللہ کوئی آپ میں سے 5 حقوق دہرا بھی دے ذرا، ہم نے کون سے حقوق سمجھے، یاد ہوئے کسی کو؟ جی فرید، یہ ایمان لانا قرآن شریف پہ، اس کی تلاوت کرنا، اس کا فہم حاصل کرنا، اس پہ عمل کرنا اور دوسروں تک اس کو پہنچانا۔ ماشاءاللہ، ایمان، تلاوت، فہم، عمل، تبلیغ۔ سوال ہے کہ کیسے کریں، قرآن پر ایمان ہے تو صحیح مگر بڑھانے کی ضرورت ہے دل میں، قرآن کہتے ہیں وہ قرآن سے ملے گا، تلاوت کے لیے کوئی وقت متعین کر لیں، اور اچھے قاریوں کی تلاوت سننے سے بھی تلاوت کرنے کا شوق پیدا ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ سمجھنے کے لیے یہ ایک کوشش ہے، علماء کی تفاسیر بھی موجود ہیں، قرآن حکیم کی دروس کی محافل بھی موجود ہیں، ان سے استفادہ کریں۔ عمل کے لیے جو میرے دائرہ کار سے متعلق ہے وہاں تو میں فوراً عمل کروں، اور اچھے ماحول میں جڑوں، نیک ماحول میں جڑوں گا تو میرے اندر ایمان کی آبیاری ہوگی، عمل کا جذبہ پیدا ہوگا، اور اجتماعی معاملات میں دین کے احکامات کے نفاذ کے لیے مجھے جد و جہد کرنی ہوگی۔ کیسے دوسروں کو پہنچاؤں، حدیث شریف میں آتا ہے کہ بلغوا عنی ولو آیۃ، ایک آیت بھی آتی ہے تو اس کو پہنچا دو، جتنا سیکھتے جائیں اپنے دوستوں کو، ساتھیوں کو، گھر والوں کو بتاتے جائیں، اللہ کل اور آگے بڑھنے کی توفیق دے، جو بھی میڈیم یا میڈیا اویلیبل ہے اس کا پازیٹو استعمال کریں، پوری دنیا میں پیغام پہنچے گا، اللہ ہمیں اس کے لیے قبول فرمائے، توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام پروگرام کے آخری لمحات اور مختصر چند سیگمنٹ، سب سے پہلے قرآنی معلومات کا سیگمنٹ، روزانہ ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، دیکھیے گا آج کیا نقطہ ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے بت پرستی کا آغاز کیا تھا، اس قوم کے 5 بتوں کا ذکر سورہ نوح میں آیا ہے، 29 پارے میں سورہ نوح ہے، 5 بتوں کا ذکر بھی ہے، ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر، سورہ نوح 29 پارے میں، تفصیل وہاں پر دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد حاصل مطالعہ کا سیگمنٹ، جن باتوں پر آج ہم نے گفتگو کی ان کا مختصر جائزہ۔ پہلی بار امت مسلمہ کے لیے 3 نکاتی لائے عمل کا بیان، 3 باتیں 3 آیات کی روشنی میں ہم نے سمجھی، اب ان کا بیان۔ نمبر 1، ہر بندہ مومن تقوی اور مرتے دم تک اسلام کی روش اختیار کرے۔ دوسرا نقطہ، اہل ایمان قرآن کو مضبوطی سے تھامے اور اس کے حقوق ادا کرے۔ 5 حقوق کا بیان ابھی ہمارے سامنے دوبارہ آیا تھا الحمدللہ،
اور تیسرا اور آخری نقطہ جو آج ہم نے تفصیل سے سمجھا ہے وہ ہے ایمان والے اجتماعیت اختیار کریں، دوسروں کو خیر بشمول قرآن کی طرف بلائیں، نیکی کا حکم کریں اور بدی سے روکیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، حاصل مطالعہ کے بعد جائزہ اپنے اندر جھانک کر کچھ تلاش کرنے کا موقع، جائزے کی طرف چلتے ہیں۔ پہلا سوال، کیا ہم موت کا یقین رکھتے ہوئے گناہوں سے بچتے ہیں؟ اللہ مجھے اور آپ کو موت کا یقین اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسرا سوال ہی کر سکتا ہوں، باقی ہمیں سوچنا چاہیے، کیا ہم قرآن کریم سے ایک زندہ تعلق قائم کیے ہوئے ہیں، یا رمضان میں کھولیں گے رمضان میں ہی بند کر دیں گے، یا کسی کے انتقال پر قرآن کھولیں گے؟ غور کیجئے، زندوں کے لیے کلام ہے، زندہ بنے اور زندہ کلام، اس سے زندگی حاصل کریں۔ نمبر تین، کیا ہم تفرقے اور مسلک پرستی کے رویے سے بچتے ہیں؟ آج ہمارا تعارف کیا ہے، ہم مسلمان ہیں یا کچھ اور ہمارا تعارف ہے؟ مجھے معلوم ہے کیسے کیسے ہمارے تعارف ہیں، نہیں ہونے چاہیے۔ غور کر لیں، کیا ہم تفرقے اور مسلک پرستی کے رویے سے بچتے ہیں؟ آخری سوال، کیا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شعور اور اس کے تقاضوں کو ادا کر رہے ہیں؟ شعور ہوگا تو تقاضے ادا کریں گے، کچھ ذکر آیا بھی ہے، اور اگلے پروگرام میں امت مسلمہ کے فرائض پر مزید گفتگو بھی رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین کرام، آخری دو باتیں، گزشتہ سوال کا جواب۔ پچھلے نشست میں ہم نے سوال رکھا تھا، کوئی نفس کسی دوسرے نفس کے کام نہ آئے گا، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ ہنٹ آپ کو دی گئی تھی آخری پارے کی، اور یہ سورۃ الانفطار کی آخری آیت ہے، آیت نمبر 19، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، سورۃ الانفطار آیت نمبر 19، اس دن کوئی نفس کسی دوسرے نفس کے کام نہیں آئے گا۔ آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال ہے، ان میں سے ہر ایک اکیلے اکیلے اللہ تعالی کے حضور پیش ہوگا، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ ان میں سے ہر ایک اکیلے اکیلے اللہ تعالی کے حضور پیش ہوگا، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ اس کا جواب اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوتا ہے۔ آپ ساتھیوں کا بہت شکریہ، آپ کے اخلاص، علم اور عمل میں اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیے گا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔